बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। फ्रेंड्स, हमने कलीद उर्दू को मुकम्मल पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे डॉक्टर सलीम अख्तर की उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़, जिसका पेश लफ्ज़ भी डॉक्टर सलीम अख्तर ने ख़ुद लिखा है। याद रहे कि एक किताब है उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़, वो है अनवर सदीद की। 2021 के लेक्चरर उर्दू के पेपर में ये सवाल आया हुआ था, उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़ सलीम अख्तर या अनवर सदीद, और भी ऑप्शन थे या इनमें से कोई नहीं। उसका करेक्ट आंसर है अनवर सदीद, जबकि सलीम अख्तर की है उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख़। भूल ना जाइएगा। वन से हम स्टार्ट करेंगे और मैंने ये पढ़ी हुई है मुकम्मल। इसमें से जो जो इम्पोर्टेंट मुझे लगते थे वो मैं अंडरलाइन करती गई थी, और सिर्फ उन्हीं अंडरलाइन को हम डिस्कस करेंगे। बाकी को आप पढ़ना चाहें समझने के लिए तो बेशक पढ़ें, लेकिन जो जो इम्पोर्टेंट हैं वो सारे मैंने अंडरलाइन कर दिए थे जब मैंने इसे पढ़ा था, और बस वही आपको डिफ़ाइन करूँगी। कदीम यूनान में अलमिया ने फ़िरोग पाया। कहाँ अलमिया ने फ़िरोग पाया? कदीम यूनान में। एक MCQs हो गया, इनको नोट कर लें। अलमिया होता क्या है? अरस्तू ने डिफ़ाइन किया था अलमिया को, तज़किया नफ्स। अलमिया यानी गम व अलम, दुख, और उस दुख का इजहार होता है तज़किया नफ्स, कैथारसिस कहते हैं, जिसे लास्ट ईयर इंटरव्यू में बहुत पूछा गया था कि कैथारसिस क्या है। कैथारसिस से मुराद इंसान के अंदरूनी जज्बात का इनखला, यानी अंदरूनी जज्बात को बाहर खारिज करना। इंसान क्या फ़ील कर रहा है, उसके दिल पे क्या बीत रही है, उसे अयां करना, चाहे वो रो कर करे, चाहे चीख कर करे, चाहे किसी पे गुस्सा निकाल कर करे, या मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हो के अजीब अजीब हरकतें करके करे। जिस तरह से भी उसका इजहार करे अंदर के हालात का, अंदर के जज्बात का, जो उस पे गुज़र रही है, जो वो फ़ील कर रहा है, जो उस पे बीत रही है, उसे कहते हैं तज़किया नफ्स या कैथारसिस, यानी इंसान के अंदर के दुख का इजहार। कदीम यूनान में अलमिया ने फ़रोग पाया, और इसके बानी किसे कहा जाता है? कैथारसिस या तज़किया नफ्स का नज़रिया किसने पेश किया था? अरस्तू ने। कसीदा ने कहाँ फ़रोग पाया? अरब में। एक और MCQs। अच्छा, ये जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ ये इंटरव्यू के लिए हैं। आप अलग से रजिस्टर बना लें जिसमें इंटरव्यू के सवालात लिखते जाएं और MCQs अलग से लिखते जाएं। MCQs वाले को टेस्ट की तैयारी के लिए पढ़ना है, और जो डिफ़ाइन कर रही हूँ, डिटेल से बता रही हूँ, उसको इंटरव्यू के लिए तैयार करना है आपने। अरब में कसीदा ने फ़िरोग पाया, और दास्तानों ने कहाँ फ़िरोग पाया? हिंदुस्तान में। हाइको ने जापान में। ये 4 इम्पोर्टेंट MCQs। अच्छा, हेडिंग तो हमने पढ़ी ही नहीं। उन्वान क्या है इस यूनिट का? इसका उन्वान है ताउस, तख्ते ताउस और तख्लीक। ताउस के मानी हैं मोर। तख्ते ताउस ऐसा तख्त जो मोर जैसा हो। और दबस्तान मुग़ल सल्तनत के 5वें बादशाह शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम शाहजहां जिन्हें कहा जाता था। असल नाम था उनका शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम। उनका दौरे हुकूमत था 1627 से 1658। मुग़ल सल्तनत का 5वां बादशाह था। इसने अपनी सल्तनत में तख्ते ताउस बनवाया था, जिस पे उस ज़माने में 1 करोड़ लागत आई थी। मोती, सोने और चांदी के इसमें मोती लगे हुए थे, और इसकी दोनों साइडों पे ये तकरीबन 3.5 मीटर चौड़ा और पता नहीं कितने मीटर लंबा था, ऊंचा था, बहुत बड़ा सारा बनाया था इसने शाहजहां ने। और इसकी दोनों साइडों पे मोर बने हुए थे, और दोनों मोर इस तरह बने हुए थे कि उनके पर फैले हुए थे और वो तख्त पर छाँव करते थे। तख्ते ताउस किसने बनाया था? मुग़ल शहंशाह 5वां बादशाह शाहजहां, जिसका असल नाम था शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम, और इसका दौरे हुकूमत था 1627 से 1658।
नोट करते जाएं। आहिस्ता आहिस्ता इसलिए बताती हूँ ताकि नोट करते जाएं। इसने अपने लाल किले के दीवान में रखवाया था तख्ते ताऊस, और दिल्ली में 1739 में नादिर शाह ने हमला किया था। नादिर शाह का ताल्लुक़ ईरान से था और इसने दिल्ली पर हमला कर दिया था और इसने मुग़ल सल्तनत को शिकस्त देकर दिल्ली को लूट लिया था। उसी दौरान बाकी मालो असबाब, हीरे जवाहरात, कीमती चीज़ों के साथ 1739 में नादिर शाह तख्ते ताऊस को भी अपने साथ ईरान ले गया था। शाहजहाँ, जिसे तामीरात का शहज़ादा भी कहा जाता है, इसने अपनी मलका के लिए ताजमहल भी बनवाया था और शालीमार बाग भी इसी ने बनवाया था। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं हम। शायरी में भुजन या मनाजात का रंग पाया जाता है। ये भुजन और मनाजात क्या होते हैं? भुजन संस्कृत का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी मानी तो हैं खुदा की तारीफ़ में गीत, लेकिन अदबी इस्तिलाह में भुजन से मुराद देवी देवताओं की तारीफ़ में जो गीत गाए जाते हैं वही हैं। मनाजात से मुराद ऐसी सिनफ़े शायरी जिसमें अल्लाह ताला से कोई रिक्वेस्ट करके कुछ मांगा जाता है। इसमें अल्लाह ताला की हम्द व सना भी होती है, रिक्वेस्ट भी होती है और इल्तिजा भी होती है, दुआ भी होती है। उसे कहते हैं मनाजात। मामलात क़ल्ब यानी दिल के मामलात की तर्जमान बनी क्या भुजन या मनाजात। इंसान जो कुछ उसके दिल में होता है, ज़ाहिर सी बात है उसकी तहरीरों में भी वही होता है। मुझसे इंटरव्यू में चेयरमैन ने पूछा था कि एक राइटर होता है जो वो क्या लिखता है, तो मैंने इसका जवाब दिया था वो अपने कल्ब की मामलाते कल्ब को अल्फाज की सूरत देता है और जो कुछ उसने बाहर की दुनिया में ऑब्ज़र्व किया, मुशाहिदा कायनात उसका जो भी होता है उसको और अपने मामलाते कल्ब को एक खूबसूरत पैराए में ढाल के अल्फाज की सूरत का अल्फाज का जामा पहना देता है। तो अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं हम। शायर ने भुजन या मनाजात का रंग पाया, मामलाते कल्ब की तर्जमान बनी शायरी और नाटक का रूप इख्तियार किया। नाटक के मानी हैं ऐसा ड्रामा, खेल तमाशा जिसे स्टेज पर अदाकारी करने के लिए लिखा जाए उसे नाटक कहते हैं, खेल तमाशे वाला ड्रामा। लिहाजा नेक्स्ट अंडरलाइन जो मैंने की हुई हैं सतरें उनको देखते हैं। मुतालिया तख्लीक में जुग्राफिया के किरदार के ताय्युन की ज़रूरत महसूस होती है। इसका मतलब ये है कि जब भी हम तारीख़ पढ़ते हैं, कोई तख्लीकी किताब तख्लीकी होती है, कोई भी तहरीर, उसे जब हम पढ़ते हैं तो उसे समझने के लिए जुग्राफिया बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। अब देखिए, हम दबस्तान दिल्ली को पढ़ रहे हैं, दबस्तान लखनऊ को पढ़ रहे हैं, दक्कन, और मैंने जो कुछ पीछे पढ़ाया उन्हीं की ही मिसालें दूंगी। दक्कन के शहर दौलताबाद से दिल्ली मुंतकिल किया था किसने? बादशाह सुल्तान मोहम्मद तुगलक ने अपना दारुल हुकूमत। दक्कन से दिल्ली की रियासत 800 किलोमीटर दूर थी, ये मैंने बताया था। जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, जुग्राफिया समझ में आ जाता है, तब आसानी हो जाती है समझने में। अब आपको मैं बता देती कि सुल्तान मोहम्मद तुगलक दिल्ली जाके बस गया था और उसने दौलताबाद में अपना एक सूबेदार मुकर्रर कर लिया था। तो आप सोचते कि क्यों उसने सूबेदार क्यों मुकर्रर किया था? एक ही मुल्क का बादशाह था, वो खुद क्यों नहीं देख सकता था? क्योंकि दिल्ली 800 किलोमीटर दूर था। शुमाली हिंद दिल्ली वाली साइड और जनूबी हिंद दक्कन वाली साइड, ये याद रखिएगा। इसलिए हर चीज़ को, किसी भी तारीख़ को समझने के लिए जुग्राफिया उसका समझना बहुत ज़रूरी है। कौन सा खित्ता कहाँ था, कौन सी सल्तनत कहाँ थी। अच्छा जी, नेक्स्ट है लेलो नहार यानी रात और दिन। लैल कहते हैं रात को अरबी में। आगे है एक शेर ख्वाजा हैदर अली आतिश का।
ہوائے دور میں، ہوائے دور میں یعنی شراب کا دور خوشگوار راہ میں ہے۔ شراب کے دور کی خوشگوار ہوا یعنی موسم بہار کی ہوا راہ میں ہے۔ خزاں چمن سے ہے جاتی، بہار راہ میں ہے، یعنی برا وقت ٹل گیا، اب خوشی کا وقت آنے والا ہے۔ اس سے کیا بتایا جا رہا ہے کہ شعراء کرام نے تشبیہات و استعارات کا استعمال کیا تھا۔ تشبیہ یعنی ایک چیز کی کسی خوبی کی بنا پہ دوسری کو اس کی مانند قرار دے دینا۔ جیسے چاند بہت چمکدار ہے، حسین ہے، تو میں کہتی ہوں کہ فلاں شہزادی، فلاں مغل شہزادی چاند کی طرح حسین و جمیل تھی، تو میں چاند کی خوبصورتی کی بنا پہ اسے مشابہت دیتی ہوں مغل شہزادی کو چاند سے۔ یہ ہے تشبیہ۔ تشبیہ کی شرط یہ ہے کہ جس چیز سے تشبیہ دی جا رہی ہو اس کی خوبی واضح اور عیاں ہو۔ ایسی تشبیہ نہ ہو جو سمجھ ہی نہ آئے۔ مثال کے طور پہ عذرا بھی خوبصورت ہے، ماریا بھی خوبصورت ہے۔ میں کہتی ہوں ماریا عذرا کی طرح خوبصورت ہے۔ پڑھنے والوں کو کیا پتا کہ عذرا کتنی خوبصورت ہے، تو یہ کیا ہوگا، ناقص تشبیہ ہوگی، اور اسے ناقص تشبیہ نہیں کہیں گے، اسے کہیں گے تشابہ۔ ایسی تشبیہ جو تشبیہ کی شرائط پر پوری نہ اترے اسے کیا کہتے ہیں، تشابہ۔ اچھا جی، نیکسٹ ہے ایک شعر، یہ بھی خواجہ حیدر علی آتش کا ہے۔ زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے۔ اچھا، یہ زبانی ضد خاص و عام اشعار آپ نے لازمی یاد رکھنے ہیں کہ یہ کس کے ہیں۔ انٹرویو میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، جیسے مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ وہ میں نے ایک شعر بھی بتایا تھا مومن خان مومن کا، اس گوہر ناہید کی ہر تان ہے دیپک، اس کا مجھ سے پوچھا گیا تھا کہ یہ کس کا شعر ہے۔ میں نے کہا تھا مومن خان مومن، اور مجھے اس میں شک تھا۔ میں نے مومن تو کہہ دیا تھا لیکن مجھے تھا شک، اور سبجیکٹ اسپیشلسٹ کو پتہ چل گیا تھا کہ میں شک کی بنا پہ کہہ رہی ہوں، تو انہوں نے کہا تھا جی جی بالکل مومن کا ہی ہے، اس کی تشریح کر دیں۔ اچھا جی، نیکسٹ ہے ہمارے پاس لفظ وحدت مشاہدہ، مشاہدے کی وحدت۔ آگے ہے ایک لفظ شماریاتی تجزیہ۔ شماریاتی تجزیہ، تجزیہ کرنا یعنی کہ کسی چیز کا جائزہ لینا، شماریاتی یعنی گنتی کے حساب سے کسی چیز کا جائزہ لینا، اعداد کے حساب سے کہ کوئی چیز کتنی ہے۔ آگے ہے جناب ہمارے پاس لفظ اغماض برتا، اغماض۔ اچھا، اوپر ایک لفظ میری نظر سے اوجھل ہو گیا، دوئی۔ کس طرح، کسی طرح کی بھی دوئی نہیں۔ دوئی کے معنی ہیں جھگڑا یا شرک یا دو ہونا، اور یہ فارسی زبان کا لفظ ہے۔ اغماض کیا ہے، یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور اس کے معنی ہے عدم توجہی ہونا۔ آگے ہے ہمارے پاس ایک لفظ جہت، اسے موسٹلی کینڈیڈیٹ پڑھتے ہیں جوہت، لیکن یہ ہے جہت۔ پہلے میں بھی جوہت پڑھتی تھی لیکن یہ ہے جہت لفظ، اور اس کے معنی ہے طرف، جانب یا سمت۔ آگے ہے PROPS، پراپس۔ اچھا، پورا پڑھتے ہیں ہم، کیا لکھا ہوا ہے اردو غزل میں۔ بہار اور اس کے تضاد میں، تضاد کیا کہتے ہیں، الٹ میں، اس کے متضاد لفظ میں خزاں کو سب سے زیادہ موضوع بنایا گیا ہے۔ اردو غزل میں کن موسموں کو سب سے زیادہ موضوع بنایا گیا ہے، بہار اور خزاں کو۔ MCQs ٹائپ اسے نوٹ کر لیں۔ اس کی وجہ کیا ہے، عشق، ہجر و وصال اور جنون کے جذباتی ڈرامے میں بہار اور خزاں سے وہی کام لیا جاتا ہے جو ڈرامے کی پیشکش میں پراپس سے لیا جاتا ہے۔ عشق اور جنون کے اظہار کے لیے بہار یعنی کہ ملنا، محبوب سے ملنا، وصل، اور بہار سے دوری، خزاں کا موسم ہے تو یہ ہجر کا موسم ہے، محبوب سے دوری کا موسم ہے، یوں کیا جاتا ہے اسے بیان، اور یہ
اردو شاعری میں بالکل پراپس، جیسے ڈرامے میں پراپس PROPS اسٹینڈس فار پلینٹی آف ریسورسز، لکھنا چاہتے ہیں تو پلینٹی آف ریسورسز آن پریکٹیکل سبجیکٹ، پریکٹیکلی ڈرامے کو پیش کیا جاتا ہے۔ کسی بھی ڈرامے کو جب پریکٹیکلی پیش کیا جائے تو اس کی معاونات یعنی اس میں مددگار چیزیں جو ہوتی ہیں انہیں کہتے ہیں پراپس۔ ڈرامے کو پیش کرنے کے لیے میوزک چاہیے، سٹیج چاہیے، کرداروں کو ایکٹنگ کرنے کے لیے کن کن لوازمات کی ضرورت ہوتی ہے، یہ سارے کہلاتے ہیں پراپس۔ اور ڈرامے کو پیش کرنے کے لیے جس طرح پراپس کی ضرورت ہوتی ہے، سیم اسی طرح شاعری میں عشق، ہجر و وصال اور جنون کو بیان کرنے کے لیے بہار اور خزاں کی ضرورت ہوتی ہے، اور رونے دھونے اور اشک بہانے کے لیے موسم برسات کو بطور استعارہ استعمال کیا جاتا ہے۔ میر تقی میر کے اشعار لکھے ہوئے ہیں۔ میر اب بہار آئی صحرا میں چل جنوں کر، کوئی بھی فصل گل میں ناداں گھر رہے ہے، کچھ کرو فکر مجھ دیوانے کی، دھوم ہے پھر بہار آنے کی، کچھ موجے ہوا پہ جاں اے میر نظر آئی، شاید کہ بہار آئی زنجیر نظر آئی۔ اچھا، یہ جو آسان اشعار ہیں ان کی تشریح نہیں کروں گی، اگر آپ لوگوں کو پھر بھی دشواری ہو تو مجھے بتائیے گا، بعد میں سمجھا دوں گی، جو تھوڑے مشکل ہوں گے ان کی تشریح کر دوں گی۔ آگے ہے مومن کا ایک شعر، کیا گل کھلے گا دیکھیے ہے فصل گل تو دور، اور سوئے دشت بھاگتے ہیں کچھ ابھی سے ہم، سوئے دشت بھاگتے ہیں یعنی جنگل کی طرف بھاگتے ہیں۔ کیا گل کھلے گا دیکھیے ہے فصل گل تو دور، یعنی بہار کا موسم تو دور ہے، اس وقت پتہ نہیں میرا کیا حال ہوگا میرے جنون کا، اور موسم ابھی ہے بھی دور، میں دیوانگی میں جنگل کی جانب بھاگا جا رہا ہوں۔ یہاں آگے ایک لائن میں افتاد طبع کو میں نے انڈر لائن کیا ہے۔ افتاد طبع کے معنی ہے فطرت، ذہنی اپج، انسان کی طبیعت، انسان کا مزاج، اسے کہتے ہیں افتاد طبع۔ ہر کوئی اپنی اپنی افتاد طبع کے مطابق شاعری کرتا ہے، ہر کوئی اپنی اپنی طبیعت، اپنی اپنی ذہنی صلاحیت، اپنے اپنے مزاج کے مطابق شاعری کرتا ہے، یہ معنی ہوں گے اس کے۔ آگے ہے جذباتی تلازمات۔ یہ جو اصطلاحات ہیں یا مشکل الفاظ ہیں، یہ آپ لوگوں کو انٹرویو میں فائدہ دیں گے۔ ابھی آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمیں MCQs بک پڑھا دیں، نہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے جو پڑھا رہی ہوں۔ ٹیسٹ اور انٹرویو کی ساتھ ساتھ آپ کی تیاری ہو رہی ہے۔ جذباتی تلازمات موسٹلی لفظ ایسے ہوتے ہیں جو انٹرویو میں ہم سے پوچھ لیے جاتے ہیں، اور جنہیں ہم صرف MCQs کی کتابیں پڑھی ہوئی ہوتی ہیں یا امپورٹنٹ شعراء ادیب کو دیکھا ہوا ہوتا ہے، اور اس طرح کے الفاظ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ جیسے مجھ سے چیئرمین نے پوچھا تھا دخیل اردو کے کیا معنی ہیں، تو اس وقت مجھے نہیں تھا پتہ، میں نے کہا معذرت سر مجھے نہیں معلوم۔ دخیل اردو بتا ہی دیتی ہوں، دخیل اردو سے مراد وہ الفاظ، پہلے بھی میں نے بتایا تھا، وہ الفاظ دوسری زبان کے وہ الفاظ جو اردو میں شامل ہونے کے بعد اردو ہی کا حصہ بن جائیں، جیسے فارسی، عربی وغیرہ کے موسٹلی الفاظ اردو میں ہیں، ترکی کے بھی اردو کا حصہ بن جائیں، انہیں کہتے ہیں دخیل اردو۔ اچھا، جذباتی تلازمات سے کیا مراد ہے؟ الفاظ اور جذبات کا باہمی ربط، یعنی کہ اس طرح سے الفاظ لکھنا کہ وہ پڑھ کر انسان کے جذبات بھی عیاں ہو رہے ہوں۔ میر تقی میر کے اشعار لکھے ہوئے ہیں نیچے، بہت امپورٹنٹ ہیں۔ چلتے ہو تو چمن کو چلیے، سنتے ہیں کہ بہاراں ہے۔ اچھا، یہاں ہے سنتے ہیں کہ بہاراں ہے، اور MA کی بکس میں لکھا ہوا ہے کہتے ہیں کہ بہاراں ہے۔ یاد رہے کہ MA کی بکس میں بہت زیادہ مسٹیکس ہیں، اسپیشلی اوپن یونیورسٹی کی بکس میں تو ہر پیج میں مسٹیکس ہیں۔ اوپن یونیورسٹی والوں کو میں نے MA اردو پڑھائی تھی، ورکشاپس بھی پڑھائی ہوئی ہیں میں نے، تو ان میں بہت زیادہ مسٹیکس ہیں، بہت زیادہ۔
चलते हो तो चमन को चलिए, सुनते हैं कि बहारां है, पात हरे हैं फूल खिले हैं, कम कम बादो बारां है। इस शेर में कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है? सन्नत तकरार। सन्नत तकरार से मुराद वो सन्नत जिसमें किसी भी लफ्ज़ को बार बार इस्तेमाल किया जाए, अल्फाज पर ज़ोर देने के लिए या जज्बात पर ज़ोर देने के लिए या कलाम को हसीन बनाने के लिए, जैसे यहाँ कम कम 2 बार इस्तेमाल हुआ है। नेक्स्ट है, गुलशन में आग लग रही थी रंगे गुल से मीर, यानी कि फूल के रंग रेड या जर्द की वजह से गुलशन में ऐसे मालूम हो रहा था दूर से देख के जैसे आग लग गई हो। बुलबुल पुकारी देख के साहिब परे परे, बुलबुल ने जब देखा, बुलबुल ने समझा आग लगी हुई है और वो पुकार उठी कि दूर रहें। ये मीर तकी मीर के अशार हैं। बहार के बाद गालिबन बरसात को सबसे ज़्यादा मौजू बनाया गया है। लिख लें, सबसे ज़्यादा बहार और ख़िज़ां और उसके बाद बरसात को उर्दू शायरी में मौजू बनाया गया है मौसमों के लिहाज से। वजह वही हिज्र वस्ल वाली और बिलखसूस गरिया और अश्कफशानी यानी रोना वगैरह के बलीग इस्तारे के तौर पे। इस्तारा क्या होता है? किसी चीज़ को तशबीह देने की बजाय डायरेक्ट कह देना कि फ़लाँ ये है। जैसे एक बंदा रो रहा है तो हम यूँ ना कहें कि आंसू बहा रहा है, हम कहें बरसात बरस रही है उसकी आँखों से, या सावन की तरह बरसी हैं उसकी आँखें। इस तरह बोलना ये क्या होगा? ये तो की तरह का लफ्ज़ अगर इस्तेमाल हो गया तो ये तशबीह होगी, और अगर हर्फ़ तशबीह की तरह जैसे मिसल वगैरह इस्तेमाल ना हो दैन इस्तारा होगा। जैसे यहाँ मील तकी मील लिखते हैं, मैं वो रोने वाला जहाँ से चला हूँ जिसे अब्र हर साल रोता रहेगा। अब देखें यहाँ मील तकी मील ने बड़ा खूबसूरत अंदाज से बरसात के मौसम को बरसात के बरसने को रोने से तशबीह दे दी है। वो कहते हैं मैं रोने वाला, मील तकी मील तो रोते रहते थे हमेशा। उनका एक शेर भी है, रोते फिरते हैं सारी सारी रात, बस यही रोज़गार है अपना। जब मुझसे चेयरमैन ने कहा था कि मीर तकी मीर के रोने पे कोई शेर सुनाए तो मैंने यही शेर सुनाया था। मीर तकी मीर कहते हैं मैं वो रोने वाला जहाँ से चला हूँ जिसे अब्र हर साल रोता रहेगा, यानी बारिश जब बरसेगी, मीर तकी मीर कहते हैं कि वो मेरे दुनिया से जाने के गम में बादल रोएंगे। इस तरह से खूबसूरत मजमून बांधा है। आगे है, मौसमों से इस दिलचस्पी का सुराग दक्कनी दौर के शायरों तक ले जाता है। मसलन पहले साहिब कुलियात शायर कुल्ली कुतुब शाह। लिख लें, पहले साहिब कुलियात शायर थे कुल्ली कुतुब शाह। उन्होंने गज़लों और नज़मों में मौसम को मौजू बनाया है। एक सवाल है, पहले साहिब कुलियात शायर कौन है? कुल्ली कुतुब शाह। दूसरा सवाल है, किस दक्कनी शायर ने अपनी गज़लों और नज़मों में मौसमों को मौजू बनाया है? कुल्ली कुतुब शाह ने। मिसाल है उनके अशार से, रुत आया कलियां का हुआ राज, हरी डाल सर फूलां के ताज। रुत यानी रुत, यहाँ वा का इजाफा कर दिया है कलाम में हुस्न पैदा करने के लिए। रुत कहते हैं मौसम को। रुत आया यहाँ मुराद है मौसम बहार आया। कलियाँ का हुआ राज, कलियाँ तरोताज़ा हो गईं। हरी डाल यानी हरी टहनियाँ। सर फूल गईं, सर फैला लिया जैसे फ़ख्र से। सर फूलां के ताज यानी ताज की तरह फूल गईं। सरों पर हरी हरी डालियों पर फूलों के ताज बन गए, इतना फूल हो गए। आबरू, जिनका पूरा नाम था शाह मुबारक और इनका तखल्लुस था आबरू, और ये इहाम गो शायर थे। इहाम गो से मुराद कलाम में ऐसा अंदाज़ अपनाना कि जिसे पढ़कर इंसान वहम में पड़ जाए कि करीब के मानी मुराद लिए हैं या बईद के। इसे कहते हैं सन्नत इहाम, और ये शाह मुबारक आबरू इहाम गो शायर थे। इनके अशार हैं, कोयल ने आके कूक सुनाई बसंत रुत, बूर आए खासो आम के आई बसंत रुत, टीसू के फूल दशनाए खूनी हुए रे,
برہمن کے جی کے تئیں ہے کسائی بسنت رت۔ کوئل نے آ کر کوک سنائی یعنی کہ خوشی کا پیام دیا، بسنت یعنی بہار، رت یعنی موسم آیا ہے۔ کوئل نے آ کے کہا کہ موسم بہار آیا ہے۔ بور آئے، بور تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، پھلوں سے پہلے جو چھوٹے چھوٹے درختوں پہ بور آتے ہیں۔ خاص و عام یعنی ہر خاص اور عام درخت پر بور آ گئے ہیں کیونکہ بہار کا موسم آیا ہے۔ ٹیسو کے پھول، زرد رنگ کے پھول ہوتے ہیں ٹیسو کے، یا ڈھاک کے درخت کو بھی ٹیسو کہتے ہیں۔ ٹیسو کے پھول دشنائے خونی ہوئے رے، دشنا کہتے ہیں خنجر جیسا تیز دھار آلہ، خونی ہوئے رے یعنی کہ ٹیسو کے جو پھول ہیں وہ اس طرح سے بہار کے موسم کی وجہ سے زرد ہوتے جا رہے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے کسی نے ان پہ خنجر چلا کے خون بہا دیا ہو۔ برہمن کے جی کے تئیں ہے کسائی بسنت رت، برہمن کہتے ہیں ہندو پنڈت کو، جی کے تئیں کا مطلب ہے اس کے پکارنے کے جواب میں، کسائی کہتے ہیں کسنے کی جرت کو، اور یہاں اس شعر میں مراد ہے ہندو پنڈت وہ جو گیت گاتے ہیں اپنے بھگوانوں کے سامنے اور کوئی التجا کرتے ہیں، اس کی پکار کے جواب میں موسم بہار آیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں جی، جذباتی تلازمہ یہ آلریڈی بتایا ہے۔ آگے ہے نذیر اکبر آبادی، فطری شاعر تھے کیونکہ انہوں نے اپنی شاعری میں فطرت کے حسن کو موضوع بنایا ہے، نہ صرف حسن کو بلکہ بارش، کیچڑ جیسی چیزوں کو بھی انہوں نے اپنی شاعری میں جگہ دی ہے۔ عوامی شاعر بھی انہیں کہا جاتا ہے اور شاعر فطرت بھی کہا جاتا ہے۔ فنی لحاظ سے انیس و دبیر، انیس اور دبیر تھے مرثیہ نگار۔ انیس و دبیر کے منظر نامے زیادہ پرکشش ہیں، یعنی کہ ان کے کلام میں جو منظر نگاری ہے وہ زیادہ پرکشش ہے، لیکن وہ صرف صبح کی آمد اور گرمی کی شدت تک محدود ہیں کیونکہ انہوں نے مرثیے لکھے ہیں، اور مرثیے میں صبح کی آمد یعنی کہ وہ کیا کہتے ہیں، جیسے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شام کے بعد میدان کربلا میں جاتے ہیں صبح کے وقت، ان کی یعنی کہ صبر کا وقت، صبر ہوتا ہے، مشکل وقت ہوتا ہے، تو صبح کے وقت سے مراد کہ امید کی کرن جاگنا، امید کی کرن جاگتی ہے۔ جب وہ شہید ہو جاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے ان کا مشکل وقت ختم ہو جاتا ہے اور ان کے لیے جنت میں اعلیٰ مقام ہوتا ہے۔ اور گرمی کی شدت کو بیان کیا ہے، جب وہ شدید گرمی میں لڑ رہے ہوتے ہیں پیاس سے، ان کے آبا و اجداد نڈھال ہوتے ہیں لیکن پھر بھی صبر کر رہے ہوتے ہیں، اس منظر کو، گرمی کی شدت کو اور آمد صبح کو انہوں نے خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے، لیکن صرف یہی منظر کیونکہ انہوں نے مرثیے لکھے تھے انیس اور دبیر نے، لیکن نذیر اکبر آبادی نے ہر طرح کے منظر لکھے ہیں اپنی نظموں اور غزلوں میں۔ آگے ہے جی، نذیر نے برسات پر کتنی نظمیں لکھی ہیں؟ 5 نظمیں لکھی ہیں، یہ بھی امپورٹنٹ ہے، نوٹ کر لیں۔ کون کون سی نظمیں لکھی ہیں؟ برسات کا تماشا، برسات کی بہاریں، برسات اور پھسلن، برسات کی امس، برسات کا لطف۔ قلم بند کی ہیں یعنی لکھی ہیں، ان کی جزیات نگاری جدید افسانے کے فن کی یاد دلاتی ہے۔ جزیات یعنی جز میں بیان کرنا ہر چیز کو۔ اچھا جی، نیکسٹ ہے ہمارے پاس ایک لفظ موسم انبساط، انبساط، الف کے نیچے زیر، بے کے نیچے بھی زیر، یعنی کہ خوشی کا موسم۔ جن شعراء نے گرمی پر قلم اٹھایا تو جلے دل کی وجہ سے، یہ ایک طرح کی حجو ہے۔ حجو سے مراد شاعری میں کسی پر طنز کرنا، کسی کی برائی کرنا اور مذمت میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ البتہ مرثیہ گو شعراء کے مراثی یعنی مرثیہ کہنے والے میں مرثیوں میں گرمی کا بیان فطرت نگاری کے برعکس حضرت امام حسین کی شہادت کا المیہ اجاگر کرنے کے لیے ملتا ہے۔ انیس جو کہ مرثیہ کے اہم شاعر ہیں، اگرچہ محاکات سے کام لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ محاکات سے کیا مراد ہے؟ محاکات سے مراد
کلام میں، شاعری میں لفظوں کے ذریعے تصویر کشی کرنا، یعنی کہ اس طرح سے الفاظ کا استعمال کرنا کہ پڑھنے والے کو وہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے محسوس ہو، اسے ایسا لگے کہ یہ میں سب دیکھ رہا ہوں۔ جیسے عابد علی عابد کا شعر ہے، بچھڑتے وقت وہ چپ رہے عابد، آنکھ میں پھیلتا گیا کاجل۔ مصرے کو پڑھ کے آپ کے ذہن میں آ جاتا ہوگا کہ کس طرح سے کاجل پھیلتا گیا اور کیوں پھیلتا گیا، وہ سارا منظر ذہن میں آ جاتا ہے۔ مگر ثنائے و بدائے اور غلو کے باعث وہ نذیر اکبر آبادی کی مانند دھرتی کے قریب تر نہیں ہے۔ ثنائے بدائے سے مراد الفاظ کو خوبصورتی سے استعمال کرنے کے طریقے۔ اسلوب سے مراد طریقہ کار، طرز تحریر، کس طرح سے لکھا گیا ہے، اسے کہتے ہیں اسلوب۔ جمالیاتی اوصاف یعنی کہ خصوصیات، صفات، جمال خوبصورتی، جمالیاتی اوصاف خوبصورتی کے اوصاف۔ کرخت اسلوب سخت، تنقید والا لہجہ، تنقید والا طریقہ کار۔ آئی ہوپ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ لیکچر کافی لینتھی ہو جائے گا، اس لیے آگے نیکسٹ کمل اور نئے کمل سے آگے ہم پڑھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو سو مچ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔